حسن کو زہر مل گیا، سوچتی رہی حسن امیر ہے حسین غریب ہے، حسن کا جنازہ گھر سے نکلا سوچتی رہی حسن امیر ہے حسین غریب ہے، علاقے میں امیروں کے جنازے نکلتے ہیں، رعایا کیسے آتی ہے، کوئی پھول لے آتا ہے، کوئی چراغ لے آتا ہے، کوئی خوشبو لے آتا ہے، کوئی قرآن لے آتا ہے، کوئی تسبیح لے آتا ہے، کائنات کا پہلا امیر ہے حسن جس کا جنازہ گھر سے نکلا، رعایا میں سے کوئی خنجر لے آیا، کوئی نیزہ لے آیا، کوئی تلوار لے آیا، کوئی پتھر لے آیا، کوئی تیر لے آیا، کوئی کمان لے آیا، 700 تیر کمان سے نکلا، 71 حسن کے جنازے میں لگے، تیروں بھرا جنازہ لے کے حسین گھر آیا، علی کی بیٹی کی نگاہیں پڑی، چادر اتار کے منہ پہ ماتم کر کے دوڑی، حسین کو سینے لگایا، کبھی یہاں بوسا، کبھی یہاں بوسا، کبھی آنکھیں چومی، کبھی منہ چوما، حبش کی ملکہ آگے بڑھی، عالیہ خیر تو ہے، جنازہ حسن کا واپس آیا، تو حسین کو چوم رہی ہے، علی کی بیٹی نے کہا میں 40 سال سے سوچ رہی ہوں، حسن امیر ہے حسین غریب ہے، چوم اس لیے رہی ہوں، میرے امیر کے جنازے کا یہ حال ہے، حسن سبز کباب۔